बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप रील्स, शॉर्ट्स और टिकटॉक वीडियोस नहीं देखते तो फिर ये वीडियो आपके लिए नहीं है। और अगर आप रील्स, शॉर्ट्स और टिकटॉक देखते हैं तो फिर जरा ठहर जाइए, क्योंकि आपसे कुछ बहुत अहम बातें करनी है। इसलिए कि ये मौजू शायद हमारी जिंदगियों का सबसे अहम मौजू है, इसलिए कि हम अपनी जिंदगियों का सबसे ज्यादा हिस्सा इन वीडियोस को देखते हुए गुजार रहे हैं। तो क्या ये वीडियोस हमारे लिए फायदेमंद है या फिर नुकसान का बायस है? तो हम इनका मुआवजा करेंगे कि कितने नुकसानात हैं रील्स, शॉर्ट्स या टिकटॉक देखने के और कितने फायदे हैं। तो फायदों से आगाज करते हैं। मैं चूंकि खुद भी कंटेंट की तलाश में अक्सर वीडियोस देखता रहता हूं और अब ये तकरीबन एक हैबिट बन चुकी है, एक आदत बन चुकी है, या यूं कह लीजिए कि एक एडिक्शन बन चुकी है कि एक के बाद एक रील, एक के बाद एक शॉर्ट या एक के बाद एक टिकटॉक वीडियो के लिए हम मुस्तकिल स्क्रॉल करते रहते हैं। लेकिन अगर आप मुझसे पूछिए कि आज के दिन में मैंने जो 200-300 रील्स, शॉर्ट्स या टिकटॉक वीडियोस देखी, उनसे मैंने क्या सीखा, या उन रील्स, शॉर्ट्स और टिकटॉक वीडियोस में से मुझे क्या याद रहा, तो शायद मुझे कोई एक चीज भी याद नहीं रही। क्योंकि एक के बाद दूसरी वीडियो के बाद तीसरी वीडियो, किसी भी एक वीडियो में मौजूद पैगाम, किसी भी एक वीडियो में मौजूद कंटेंट को जांचने, परखने, उस पर सोचने, उस पर गौर करने या उसे जहन में याद रखने का वक्त ही नहीं मिलता, इसलिए कि अगली वीडियो हमारे सामने आ चुकी होती है। तो क्या इन वीडियो से हम कुछ सीख रहे हैं? जवाब है नहीं। क्या इन वीडियो से हमारी याददाश्तों में कुछ अच्छा इजाफा हो रहा है? जवाब है नहीं। क्या ये वीडियोस हमें याद रहती हैं? जवाब है नहीं। नुकसानात क्या है? इस पर मैं तफसील से बात कर सकता हूं, इसलिए कि मैं जाती तौर पर भी इन तजर्बात से गुजर रहा हूं और आप सब भी इन तजर्बात से गुजर रहे होंगे। सबसे बुनियादी बात कि हम अब इन वीडियोस के नशे में मुब्तला हो चुके हैं। हमें अजीब सा एहसास होने लगता है अगर कुछ देर के लिए हमारा फोन हमसे दूर कर दिया जाए, या कुछ देर के लिए हमारी जिंदगी में शामिल लोग, हमारे फैमिली के लोग, हमारे दोस्त अहबाब हमसे कहें कि यार प्लीज रील्स देखना बंद करें, हमसे कुछ बात कर लें, तो हमें एक अजीब सी कोफ्त होने लगती है, एक अजीब सा चिड़चिड़ापन होने लगता है। तो आप में से बहुत सारे लोग इस बात से अग्री करेंगे कि हम और आप रील्स, शॉर्ट्स और टिकटॉक वीडियोस की एडिक्शन में, नशे में मुब्तला हो चुके हैं। हम और आप दिन में 2500 से 3000 बार अपने फोन को छूते हैं, सिर्फ उस बेचैनी में, सिर्फ उस क्यूरोसिटी में कि नया क्या देखने को मिलेगा, नई चीज क्या होगी, नई वीडियो कौन सी होगी, नया कंटेंट क्या होगा। तो 2500 से 3000 बार हमारी तवज्जो हमारे मोबाइल फोन्स की जानिब मबजूल होती है। हम दिन में 7 से 8 घंटे कम से कम मोबाइल फोन पर सर्व कर रहे हैं, जो हमारा काम डिजर्व करता है, जो वक्त हमारी फैमिली डिजर्व करती है, जो वक्त हमारी मेमोरीज डिजर्व करती हैं, जो वक्त हमारे फ्रेंड्स डिजर्व करते हैं। बदकिस्मती से वो वक्त हम मोबाइल फोन को दे रहे हैं। तो एक सबसे बुनियादी बात कि आप और हम मोबाइल फोन के और इन एक्चुअल रील्स के, शॉर्ट्स के और टिकटॉक वीडियोस के नशे में मुब्तला हो चुके हैं। दूसरी बात, हम सबकी याददाश्त पर, हमारी मेमोरी पर बहुत बुरा और मनफी असर पड़ रहा है। इसलिए कि मैंने इस व्लॉग के आगाज में भी आपसे कहा कि आपको कितनी रील्स, कितने शॉर्ट्स या कितनी टिकटॉक वीडियोस याद है। इतना डेटा हमारी मेमोरी में मुस्तकिल स्टोर हो रहा है कि जिसे हमें रिकॉल करने का वक्त भी नहीं है, जिसे हम आम जिंदगी में इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, जो हमारी याददाश्त का इन एक्चुअल हिस्सा भी नहीं बन रहा, लेकिन वो हमारे मेमोरी बैंक को भरता चला जा रहा है। हमारी याददाश्त मुस्तकिल तौर पर ऐसे गैर जरूरी डाटा से भरती चली जा रही है और इसके नतीजे में हमारी याददाश्त कमजोर हो रही है। माजी के मुकाबले में आज के इंसानों की मेमोरी बहुत कम है। एक गाना आता है, कुछ वक्त के लिए वो हिट होता है, उसके बाद हमारी याददाश्त से खो जाता है। एक नज्म, एक गजल, एक किताब, दोस्तों के साथ गुजारा हुआ कोई वक्त, फैमिली के साथ गुजरे हुए कुछ लम्हात, सब हमारी याददाश्त में से इतनी जल्दी महव हो जाते हैं, इसलिए कि उनकी जगह गैर जरूरी डाटा, गैर जरूरी वीडियोस, गैर जरूरी कंटेंट मुस्तकिल तौर पर लेता जा रहा है। तो हम नशे में मुब्तला हो रहे हैं, हम बदकिस्मती से मेमोरीज नहीं बना रहे, हमारी याददाश्त पर बहुत मनफी और गहरा असर हो रहा है रील्स, शॉर्ट्स और टिकटॉक देखने का। और फिर सबसे अहम बात यह कि अगर हम दिन में
6 سے 7 گھنٹے اپنے موبائل کی سکرین پر نظریں جمائے بیٹھے رہتے ہیں. اگر ہم 2500 سے 3000 بار موبائل فون کو چھوتے ہیں, فون ہم سے 1 منٹ کے لیے دور کر دیا جائے تو ہمیں ایک عجیب سی بے چینی اور چڑچڑا پن ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے دوستوں کو, اپنے فیملی ممبرز کو وہ وقت نہیں دے رہے کہ جس کے وہ حقدار ہیں. ہمارے تعلقات میں دراڑیں پیدا ہو رہی ہیں, ہم دوستوں سے دور ہو رہے ہیں, ہم اپنے دوستوں اور اپنی فیملی کے ساتھ اچھی میموریز کریٹ نہیں کر رہے. اور پھر ظاہر ہے جب 7 گھنٹے آپ اپنے موبائل کی سکرین کو دے رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں آپ اس کام کا بھی ضیاع کر رہے ہیں, آپ اس کام کا بھی نقصان کر رہے ہیں. یعنی آپ اپنی ڈیوٹی سے, اپنی جاب سے, اپنے پروفیشن سے, اپنے کام سے بھی دیانتداری نہیں برت پا رہے, اس لیے کہ ہم ایک نئی طرح کے نشے میں مبتلا ہو چکے ہیں. اور وہ نشہ ہے موبائل کی سکرین کا نشہ, وہ نشہ ہے ریلز کا نشہ, وہ نشہ ہے ٹک ٹاک کا نشہ, اور وہ نشہ ہے شارٹس کا نشہ. اور ظاہر ہے اس کے ساتھ ساتھ ہماری صحت پر جو اس کے منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں. آپ جب 7 سے 8 گھنٹے مستقل نظریں ٹکائے ہوئے موبائل کی سکرین کو دیکھیں گے تو یقیناً اس سے نظر بھی کمزور ہوگی, نظر کمزور ہوگی تو آپ اعصاب کی بیماریوں میں بھی مبتلا ہوں گے. پھر مستقلاً جب آپ ایک کانٹینٹ کو دیکھ رہے ہیں اور ایک ویڈیو کو دیکھنے کے بعد دوسری ویڈیو کے درمیان کوئی وقفہ بھی نہیں مل رہا ہے, یہاں تک کہ صحیح معنوں میں سانس لینے کی فرصت بھی نہیں ہوتی. ہم سانس لینا بھول جاتے ہیں, ہم صرف اس لیے سانس لے رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے زندہ رہنا ہے, ہم صحیح معنوں میں برید نہیں کر رہے ہوتے, آکسیجن ہمارے جسم کے مختلف حصوں میں نہیں پہنچ پا رہی ہوتی. آپ اندازہ کر لیجئے کہ آپ جب گھنٹوں ریلز, شارٹس اور ٹک ٹاک دیکھتے رہیں گے تو آپ کو کچھ دیر ٹھہرنے کا, گہرا سانس لینے کا, سوچنے کا, غور کرنے کا وقت ہی نہیں ملتا. تو الٹیمیٹلی آپ ٹھیک سے سانس تک نہیں لے رہے ہوتے, آپ ایک عجیب و غریب سٹریس میں مبتلا ہو جاتے ہیں. مستقل ایک ہی پوزیشن کے اندر ایک ہی طرح سے ٹکٹکی باندھ کر ریلز, شارٹس اور ٹک ٹاک کو دیکھنا آپ کو سٹریس میں مبتلا کرتا ہے. آپ اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیویٹی ڈس آرڈر کا شکار ہو جاتے ہیں, اس لیے کہ آپ اپنی توجہ کو ایک جگہ پر خاص وقت کے لیے مرکوز رکھنے کی صلاحیت سے محروم ہو جاتے ہیں, کیونکہ آپ کو ہر کچھ سیکنڈ کے بعد کوئی نئی چیز چاہیے. تو آپ کوئی بھی کام توجہ سے کرنے کی صلاحیت سے آہستہ آہستہ محروم ہو جاتے ہیں. اور پھر بدقسمتی کی بات کہ جتنی مس انفارمیشن مل رہی ہے, اس لیے کہ ہم اس انفارمیشن پر سوچنے اور غور کرنے کا وقت ہی حاصل نہیں کر پا رہے ہیں. وہ انفارمیشن کہاں سے آ رہی ہے, اس کا کیا سورس ہے, ہمیں کچھ معلوم نہیں ہوتا. سو الٹیمیٹلی ہم ہر اس بات پر یقین کرتے چلے جاتے ہیں جو ہمیں ان شارٹ ویڈیوز میں دکھائی جا رہی ہوتی ہے, اور الٹیمیٹلی ہم اپنی زندگی کو امپریکٹیکل کر لیتے ہیں, ناقابل عمل ہو جاتی ہے ہماری زندگی. ہم وہ ادویات استعمال کرتے ہیں جو ہماری صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی, ہم وہ پروڈکٹس استعمال کرتے ہیں کہ جن سے الٹیمیٹلی ہماری جلد, ہمارا چہرہ, ہمارا جسم مکمل طور پر بھدا ہو جاتا ہے. ہم وہ معلومات حاصل کر رہے ہوتے ہیں کہ جن کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی. سو الٹیمیٹلی مس انفارمیشن کے ذریعے ہماری زندگی بھی امپریکٹیکلٹی کی طرف جا رہی ہوتی ہے. ظاہر ہے وقت گزارنے کے لیے شاید کووڈ کے بعد سے ہم سب کے رویوں میں بہت تبدیلی آئی. ہم نے بہت زیادہ دوستی کر لی اسکرین سے, ٹیلی ویژن سے, موبائل فون سے. لیکن کیا یہ کسی بھی طرح سے ہمارے لیے فائدہ مند ہے کہ ہم مختصر ویڈیوز یعنی شارٹس, ریلز اور ٹک ٹاک دیکھتے رہیں اور یہ دیکھتے ہوئے گھنٹوں گزاریں, اپنے ارد گرد کے ماحول کو نظر انداز کریں؟ ہم سب جتنے لوگ یہ ویڈیو اب تک دیکھ رہے ہیں, ہم سب یہ سب کچھ بدقسمتی سے کر رہے ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ بہت مشکل. اس لیے کہ جب کوئی آپ سے کہتا ہے کہ پلیز فون رکھ لیں, کچھ بات کر لیں, تو آپ کو کوفت ہونے لگتی ہے. آپ کا جی چاہتا ہے کہ میں چڑھ دوڑوں اس کے اوپر, اس سے لڑنا جھگڑنا شروع کر دوں, اس لیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی سب سے قریبی چیز, یعنی آپ شاید کچھ دیر کے لیے ویڈیوز سکرول نہیں کریں گے تو کچھ رک جائے گا, زندگی ختم ہو جائے گی, دنیا ٹھہر جائے گی. ایک عجیب سا احساس ہونے لگتا ہے. بہت مشکل ہے. آپ سونے سے پہلے بار بار اپنا فون اٹھاتے ہیں, دیکھتے ہیں, پھر رکھتے ہیں, پھر کچھ دیر میں آپ کا ہاتھ نہ چاہتے ہوئے فون کی طرف بڑھتا ہے, اور دن میں ایسا بہت بار ہوتا ہے. سو کیا اس ایڈکشن سے چھٹکارا ممکن ہے؟ مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. آپ کو بار بار ایفرٹ کرنی ہوگی, آپ کو گہرے سانس لینا ہوں گے, آپ کو اپنے ارد گرد کے لوگوں کو وقت دینا شروع کرنا ہوگا, آپ کو کتابوں کی طرف لوٹنا ہوگا. ایسی بہت ساری چیزیں کہ شاید میں بات کر رہا ہوں تو آپ کو لگتا ہوگا کہ یہ ناقابل عمل ہے, لیکن یقین جانیے
کہ یہ عادت شارٹس دیکھنے کی، ریلز دیکھنے کی، ٹک ٹاک دیکھنے کی الٹیمیٹلی ہمیں اس دنیا سے مکمل طور پر ڈسکنیکٹ کر دے گی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اچھی میموریز ہوں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں سکون ہو، ہم ایک دوسرے کے ساتھ اچھا وقت گزاریں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم کچھ سیکھیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ الٹیمیٹلی جو چیز ہم دیکھ رہے ہیں اس کا ہماری زندگی پر مثبت اثر ہو، تو کچھ بھی کر کے اپنے اس ٹائم کو محدود کرنا ہوگا جو ہم شارٹس، ریلز اور ٹک ٹاک پر صرف کر رہے ہیں۔